پرائی شوکر کتا دا ماشا بہت سٹرانگ کتا رہے جیٹ چھے پڑا ہی نمبر لگا پیچھے ٹائم سے تقریباً 5:30 بجے دا پھول اٹھ کے ایسی کتا رہے میں شوک کر لوں انہوں کھٹا تو گلابی رنگ لگا سی ہن تو رنگ مٹ مٹ گئے نے چاڑ کے نواں سر بھی تاں کر کے یہ شوک کر لو ماشاء اللہ یہ پرائی جی پنجے نے یہ بچپن کڑی لگی ہے یہ کٹ کے لونی پہ نکلتی نہیں گی کسی کے گھر کی ہوم بریڈ یہ دیکھو پرانے رنگ مٹ گئے نے پرائی شوک کر لو کبوتر کا دیکھنے چ بہت سادہ جہا کبوتر ہے دانا شانا کھدا تاں کر کے اس طرح بیٹھا ہوئے یہ کبوتر بڑے دیر دار روکا ہے دیکھنے چ سمپل جہا کبوتر پر بلڈ وائز تو پرواز والوں بادشاہ جی